बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक एसाब शिकन दिन था, आइन शिकन इकट्ठे थे, दस्तूर शिकन उनकी प्लानिंग थी, और जो फेडरेशन शिकन है वो सारे के सारे एक्सपोज हुए, मुनाफिक एक्सपोज हुए। आज जो अवाम के दुश्मन है वो एक्सपोज हुए, आज जो झूठे हैं वो एक्सपोज हुए, आज झूठ एक्सपोज हुआ, आज अय्यारी, मक्कारी, गद्दारी, तीनों ये एक्सपोज हुई। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कैसे। अभी थोड़ी देर पहले जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज पूरे दिन की एक भरपूर किस्म की 11:30 से लेकर अभी तक की जो हेयरिंग थी, उसके बाद उन्होंने कहा कि हम फैसला महफूज करते हैं। मैं सबसे पहले इलेक्शन कमीशन को टेकअप करना चाहता हूँ आपकी इतला के लिए। इलेक्शन कमीशन वो सारी मराहत, वो सारी तनख्वाहें, वो सारी अय्याशियाँ, वो सारी सहूलतें और वो सारी पावर जिसके साथ वो चिपका हुआ है, जिसके साथ वो चिमटा हुआ है, जिसके साथ वो लटका हुआ है और जिसको किसी कीमत के ऊपर छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, अदम एतमाद 2 सूबे और 2 सूबाई असम्बलियाँ में उनके ऊपर कर चुके हैं। आज उसको कौम ने और बदनाम होते हुए देखा, कौम ने और उसकी बेकारी देखी और कौम ने और उस तरफ से जो दलाल आए उनके ज़रिए से पाकिस्तान की फेडरेशन के ख़िलाफ़ एक भरपूर मौक़िफ़ देखा। फेडरेशन क्या है? जो ट्राइकोटमी ऑफ पावर है, उसके अंदर एक इदारा है जिसका नाम है अदलिया, उसके ऊपर एक अदालत है जो सबसे सुप्रीम है, सबसे बड़ी है, उसका नाम है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आज दलाइल दिए गए, वो दलाइल आप हैरान हो जाएंगे सुन के। उनके अंदर ये कहा गया कि सारी पार्टियां एक तरफ हैं और एक पार्टी एक तरफ है। इसका मतलब ये है कि सारी पार्टियों के साथ हो तो, और एक पार्टी जो एक तरफ है, इस तरह है, ये इस तरह गिनती है कि सड़क के अंदर एक जा रही है टैक्सी या टांगा चल रहा है आपका, जिसके अंदर 7 सवारियाँ बैठी हुई, तो 7 सवारियाँ बराबर नहीं हो सकता। इसलिए कि ये एक पार्टी जो एक तरफ है, ये पाकिस्तान की अक्सरीती जमात है। आज भी सारी पार्लियामान के अंदर अक्सरीती जमात है, अवाम के अंदर अक्सरीती जमात है, दुनिया की नज़र में, पाकिस्तानियों की नज़र। आज भी IRS का जो आया है एक सर्वे, उसके अंदर आप देख लेंगे कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि ये पार्टी दोबारा आएगी। कैसे? इलेक्शन के ज़रिए से, सिलेक्शन के ज़रिए से आपकी तरह नहीं आ सकती। दूसरा उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि अदालत से इंसाफ होता हुआ नज़र नहीं। ये इलेक्शन कमीशन कह रहा है, जो लोगों को कहता है मुझ पर एतबार करो, मैं इदारा हूँ, आईनी इदारा हूँ, आईनी इदारे के बारे में कह रहा है। तीसरा जो उन्होंने कहा है, वो कोई पॉलिटिकल पार्टी का वकील भी नहीं कह सका जो इलेक्शन कमीशन ने आज किया। मैं ये समझता हूँ कि आज की जितनी भी रिपोर्टिंग है, इसको बुनियाद बना के इलेक्शन कमीशन पूरे का पूरा, अगर जो बाकी मेंबर्स हैं या कुछ मेंबर्स हैं या चेयरमैन इससे डिस्टेंस नहीं करते कि ये हमारे दलाइल नहीं थे जो वहाँ पे दिए गए, ये इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ नहीं था, तो फिर ये जब फैसला आ जाता है तो उनके खिलाफ एक नया रेफरेंस बनता है और नया रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को फ़ौरन सुनना चाहिए, इसलिए कि आज वो उनका चेहरा बेनकाब हो गया। मैं दूसरी बात जिसकी तरफ आपको लेके जाना चाहता हूँ कि कल PDM ने ये ऐलान किया कि हम बायकॉट करेंगे। सुबह वो अब उनकी कांपें टांग गई, उन्होंने कहा हम बायकॉट नहीं करेंगे। उसके अंदर दरारें आ गई और एक उनका जो कोएलिशन पार्टनर है उसने उनको ये बता दिया कि पाकिस्तान के अंदर ये आपका मौक़िफ़ है, इलेक्शन के अंदर ये आपका मौक़िफ़ है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपका मौक़िफ़ है, और 2 जमातों को कहा कि आपका मौक़िफ़ है। अब मुझे नहीं पता एक जमात हलवे वाली है, दूसरी सिंध वाली है, तीसरी ये कोई इस्त्री वाली है, ये इनमें से कौन सा है? ये दूसरा। तीसरा ये हुआ कि इनके वकील जाते हैं वहाँ पे, जो कहते हैं कि हम नहीं मानते इस बेंच को, जो कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि ये समाअत करे, जो कहते हैं कि इंसाफ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, वो वहाँ पे गए और इलेक्शन कमीशन के वकील से पहले उनको सुनने के लिए जब उन्होंने इसरार किया तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का उनको सवाल किया। सवाल ये था कि आप ये बता दीजिए ज़रा कौम को और पढ़ के दिखा दीजिए कि जो ज़ुबान आपने जो एलामिया जारी की है PDM की, आप भी मीटिंग में सारे बैठे हुए थे, वो ज़ुबान क्या है, वो एलामिया क्या है? इस पे वो भाग गए, उनके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक गई। फिर जो अगली बात की गई वो ये थी कि हमें एक फरमाइशी बेंच चाहिए या एक अपनी मर्ज़ी का बेंच चाहिए या एक हमारी ख्वाहिश का बेंच चाहिए, और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसके 11 जजों की एक जजमेंट है, उसके 9 जजों की दूसरी जजमेंट है, जिसके ऊपर ये तय कर दिया गया है कि 2 बातें तय कर दी गई हैं। एक तो ये है कि बायकॉट किस्म की किसी चीज़ को रिकग्नाइज़ नहीं करता हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, और जो क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का सिस्टम है वो नहीं रिकग्नाइज़ करता। दूसरी बात यह है, तय कर दी गई है कि जो इंटरनल मैनेजमेंट है वो सुप्रीम कोर्ट ही करेगा। मैंने पहले दिन एक मौक़िफ़ इख्तियार किया था, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने
وہی اس بینچ نے وہی ریمارکس دیے ہیں، آربٹر ڈکٹا دیا ہے۔ میں نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ صدر کو چاہیے کہ یہ اس قانون کو وہ بھیج دیں، اگر ان کے پاس آتا ہے کہ وہ اس قانون کو منظور کریں تو سپریم کورٹ آپ پاکستان سے رائے لے لیں۔ دوسرا یہ تھا، میں نے کہا تھا کہ پہلے رائے لینی چاہیے تھی پارلیمنٹ کو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے بارے میں ہم رولز بنا رہے ہیں، اور ان رولز کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کا کیا انپٹ ہے۔ جو ادارہ ہے، آپ کہیں میں نے انجمن بہبودی مریضاں بنانی ہے، جس میں کون ہوگا؟ انجمن تاجران ہوگی، جس میں کون ہوگا؟ ٹرانسپورٹر یونین ہوگی، جس میں کون ہوگا؟ طلبہ یونین ہوگی۔ مریض کوئی نہیں ہوگا، ڈاکٹر کوئی نہیں ہوگا، اور اس میں پیرامیڈکس کوئی نہیں ہوں گے، اس میں دوائی کی بات نہیں ہوگی، اور انسانی جسم پڑھنے والے جو ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ وہ کیا پڑھنے والے ہوں گے؟ کاروباری لوگ ہوں گے۔ یہ دوسرا پہلو آج بہت بڑا جو پاکستان کے سامنے آیا ڈائیکاٹمی کا۔ تیسرا جو پہلو سامنے آیا وہ یہ تھا کہ ریزالو جو بینچ کا تھا وہ اپریشیٹ کرنے کے قابل ہے، لیکن کچھ لوگوں کو خدشات پیدا ہو جاتے ہیں جب بینچ کوئی ججمنٹ ریزرو کرتا ہے کہ کوئی کہتا ہے اسلام آباد سے زور نہ لگے، کوئی کہتا ہے پنڈی سے زور نہ لگے، کوئی کہتا ہے چکوال سے زور نہ لگے، اور کوئی کہتا ہے دمیال سے زور نہ لگے، اور کوئی کہتا ہے ادوال سے زور نہ لگے، اور کوئی کہتا ہے کلیال سے۔ یہ سارے علاقے ہیں میں جہاں بیٹھا ہوں پٹوار میں اس کے۔ تو یہ وہ ایک طرف، وہ تو ایک سازشی تھیریاں ساری رات چلیں گی جب تک اب ججمنٹ نہیں آتی، اگر کل آتی ہے تو اس سے پہلے تک چلتی رہیں گی، لیکن اس کی طرف میں نہیں جانا چاہتا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو ریزالو تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کو، وہ میں آپ کو بتاؤں۔ پہلا انہوں نے کہا ہے کہ آئین میں طے شدہ الیکشن کتنے دنوں میں ہوں گے، یہ پہلی بات کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ 90 دن کے اندر ہوں گے، اس لیے کہ آئین کے اندر تو آرٹیکل 2 to 4 90 دن کے اندر صرف 91 دن، یعنی اس کا ایک دن بھی آگے نہیں لے جا سکتے آپ۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ بھی طے شدہ ہے جو عارضی حکومتیں آئی ہیں جنہوں نے انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں کی ہیں، جنہوں نے لوگ مارے ہیں، جنہوں نے چادر اور چار دیواری کو پامال کیا ہے، جنہوں نے جو قتل کے مقدمات میں ملوث ہیں، ان کے خلاف FIRوں کی درخواستیں پڑی ہوئی ہیں تھانوں میں، اور وہ سارے کے سارے وہ جنہوں نے پیسہ لوٹا ہے، جنہوں نے زمین جو عوام کی کوڑیوں کے بھاؤ بانٹنے کی کوشش کی ہے، اور ایک کورٹ نے اس پہ انٹروین کیا ہے، وکلا بھی اس کے اوپر بولے ہیں، عدالت بھی ایک اس کے اوپر بولی ہے، پارلیمنٹ میں بھی اس پہ آواز اٹھی ہے۔ تو یہ طے ہو گیا کہ ان کی عمر بھی اتنی ہے جتنی آئین میں لکھی ہے، اس سے زیادہ وہ نہیں بیٹھ سکتے، ایک دن بھی نہیں بیٹھ سکتے۔ اگر وہ بیٹھیں گے تو آئین ٹوٹے گا، اگر وہ بیٹھیں گے تو دستور کی وائلیشن ہوگی، اگر وہ بیٹھیں گے تو نظام غلط ہو جائے گا۔ اگلی جو بات ہوئی امپورٹنٹ سپریم کورٹ کی طرف سے وہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ کہا کہ حکومت انکاری ہے کہ ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، یعنی یہ جو 13 جڑی بوٹیاں جن کو آپ کہتے ہیں، وہ 13 کی 13 جڑی بوٹیاں اس قدر زہریلی ہیں کہ ان کو پاکستان کے لوگ مسترد کر چکے ہیں، باہر نہیں نکل سکتے، اس لیے وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ کوئی ملک سے ان میں سے بھاگتا ہے، کوئی عوام سے بھاگتا ہے، کوئی الیکشن کی مہم سے بھاگتا ہے، اور باقی سارے کے سارے ملا کے الیکشن سے بھاگتے ہیں۔ اگلی بات جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں امپورٹنٹ ہوئی وہ یہ تھی کہ پاکستان کے وکلا نے آج سمبلزم اپنے ادارے کے ساتھ اس کا اظہار کیا، اور اس سمبلزم کی وجہ یہ تھی کہ ادارے کو سپورٹ نہیں چاہیے ہوتی، ادارے کو مورل سپورٹ چاہیے ہوتی ہے کہ لوگ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ یہ اس بات کا آج اظہار ہو گیا کہ وکلا جو ہیں وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، رول آف لاء کے ساتھ کھڑے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور پھر اس سے اگلا جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج کہا وہ میرے خیال میں اتم اور آخری اور ایک حتمی بات تھی۔ ان کو جب دو بہانے باز، ایک فائنانس منسٹری والا اور ایک دوسرا ڈیفنس منسٹری والا، اب فائنانس منسٹری کس کے انڈر ہے آپ کو جانتے ہی ہیں، ڈالر مین، اور ڈیفنس منسٹری کس کے انڈر ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں۔ تو ان دونوں کو انہوں نے کہا آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے ایک صرف بات رکھنا چاہتا ہوں، 35 ارب روپے پنجاب کی عارضی حکومت نے، جس کے بارے میں قانون یہ کہتا ہے کہ وہ کوئی پالیسی میکنگ نہیں کر سکتی، انہوں نے یہ جو سڑکوں کے اوپر لوگوں کو ذلیل اور رسوا کیا جا رہا ہے، بہنیں بغیر آنچل کے وہاں پہ مر رہی ہیں، اور بچیاں بغیر پردے کے وہاں پہ گر رہی ہیں، اور ایک ذلت اور خواری پاکستان کے اوپر، یہ بھکاری جو کہتا تھا میں مانگنے کے لیے نہیں آیا، اس نے پوری قوم کو بھکاری بنانے کے ساری دنیا کو مناظر دکھا دیے ہیں۔ پورے کیمرے جو ہیں وہ بڑے پاورفل، اس وقت جو مرنے والے ہیں ان کی تعداد 25 سے زیادہ ہو گئی ہے رپورٹڈلی۔ تو وہاں جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے وہ یہ صرف پنجاب میں پیسے دیے گئے، یہ باقی جو اسکیم ان کے آئیں گے ان کے علاوہ ہیں یہ پیسے دیے گئے، اور کتنے پیسے چاہیے؟ 20 ارب۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تجھے بتاؤں دونوں اداروں کے سیکریٹریز کو کہ الیکشن کے لیے پیسے کس طرح سے جمع کرنے ہیں۔ اور پھر جو سیکریٹری ڈیفنس تھا اس نے یہ کہا کہ بڑی مشکل سے سیکیورٹی فورسز کو تیار کیا جاتا ہے الیکشن کے لیے۔ بھائی
کس کے بات کے اللہ تللے، کس بات کی عیاشیاں، کس بات کی پینشنیں، کس بات کی تنخواہیں، اسی کی تو ہیں کہ جب اندرون ملک ضرورت ہو تب بھی آپ کو بلایا جائے گا، اور جو آپ کا روٹین کا کام ہے وہ بھی آپ کریں گے. کل ہوپ فار دی بیسٹ. اللہ بڑا کارساز ہے. پاکستان کے عوام اکٹھے ہیں. سلام ہے پاکستانیوں کو جنہوں نے پوری جرأت سے مقابلہ کیا ہر طرح کے مظالم کا. اور آج بھی میں ایک عدالت میں گیا، آپ سوچ نہیں سکتے کیا جذبات تھا. میں کوشش کروں گا آپ کو کلپ دکھایا جا سکے. خوش رہیے، جیتے رہیے. پاکستان پائندہ باد.